बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गल्फ पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान एनी बाज और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इशू ऑफ द डे। इशू ऑफ द डे देखने वाले तमाम नाजरीन को हम खुशामदीद कहेंगे। आप देख रहे हैं कि इशू दिन ब दिन बढ़ते चले जा रहे हैं और उस पर डिस्कशन भी होती है कि बात भी होती है कि मुल्की हालात को किस तरह से बेहतर बनाया जा सके। जैसा आप देख रहे हैं कि बिजली के हवाले से बात करेंगे कि मुल्क में बिजली का बहरान बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हद तक बढ़ गया है। लोग बड़े मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, हमारी इंडस्ट्रियों को बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ा है। इसके अलावा बात करने लगेंगे कल वज़ीर आज़म की सदारत में जो इजलास हुआ उसमें बताया गया कि बिजली को बचाने के लिए चारों सूबों में 8:30 बजे मार्केटें बंद कर दी जाएंगी ताकि इससे मुल्की हालात बेहतर हो सकें और बिजली का जो बहरान है उसमें बचत हो सके। तो इस पर बात करेंगे। मज़ीद और चीज़ों पर भी बात करने के लिए हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट इकबाल शाहिद साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे इकबाल साहब? ठीक ठाक। हाँ, जब हम करते हैं इशू ऑफ द डे में कोई किसी न किसी बात पर डिस्कशन होती है, बड़े मसाइल आप देख रहे हैं। इशू ऑफ द डे का मतलब यानी ये है कि इस वक्त मसाइल क्या है, मसाइल क्या इशू है, है, कौन से इशूज़ हैं। मैं समझता हूँ कि ये तो तमाम पाकिस्तान के एक बच्चे को पता है कि मुल्क में बिजली की जो प्रोडक्शन है वो कम है और हमारी ज़रूरत ज़्यादा है। इस वक्त मुल्क का ये हाल है कि 10 से 12 घंटे तक रूरल एरियाज़ में और मेजर सिटीज़ में 8 से 10 घंटे लोड शेडिंग का सामना है। तो इसके साथ जुड़े हुए कारोबार बड़े मुतासर हो रहे हैं। लोग रोज़गार के लिए जाते हैं, वहाँ बिजली नहीं होती, वो काम चलता नहीं, उनको रोज़गार मिलता नहीं, इंडस्ट्री बंद है। बल्कि जनरेटर के साथ जो छोटी मोटी इंडस्ट्री लोग चलाने की कोशिश करते हैं वो एक बाकायदा वो फिर प्रोडक्शन के ऊपर ज़्यादा एक्सपेंडिचर आता है। मुल्क में बिजली को बचाने के लिए मैं समझता हूँ वज़ीर आज़म के इस फैसले की सताइश करना चाहिए। दुनिया में कहीं भी नहीं होता जो पाकिस्तान में होता है कि आप फ्रांस चले जाएं, अमेरिका चले जाएं, लंदन चले जाएं, शाम को लोग दुकानें बंद कर देते हैं। ऐसे ही है। ये पाकिस्तान में एक उल्टा रवाज है कि यानी जो ऐन इस्लामी है कि सुबह रिज़्क़ की तलाश में निकल खड़े हो और रात आपके आराम और सोने के लिए है। यहाँ उल्टा ये है कि सारा दिन सोए रहते हैं, 1-2 बजे जाकर दुकानें खुलती हैं। फिर ये है कि रात को 12-1 बजे तक आप देखें मेन मार्केट खुली होती है, बड़ी हैवी लाइट्स उनमें जल रही होती हैं। तो ये एक उल्टी आदत है। इस पर तो मैं समझता हूँ कि वज़ीर आज़म को सख्ती से अमल करना चाहिए। लेकिन उन्होंने ये कहा चारों सूबाई वज़राए आला को कि आप ताजरों से रब्ता करें और उनको कन्विंस करें। कन्विंस तो वो नहीं होंगे क्योंकि एक आदत पड़ी हुई है कि रात को आप देखें कि फ्रूट वाला भी लेके बैठा हुआ है, एक हेयर सैलून वाला भी खोल के बैठा हुआ है। भाई आप जिसने कोई काम लेना होगा दिन के टाइम ले लेगा, इससे बिजली की बड़ी बचत होगी। और दूसरा, इस बिजली को बचा के आप इंडस्ट्री को उसको चला सकते हैं जहाँ रोज़गार वगैरह लोगों ने कमाना होता है। तो काश ऐसा इस पर अमल हो जाए। इसमें एक और बात जो सब फैक्टर है वो यानी बड़ा ख़ास है, वो है हमारा सोशल फैब्रिक। बिल्कुल ऐसे ही है। सोशल फैब्रिक ये है कि आप देख रहे हैं कि सुबह जब दुकानदार, बड़े बड़े स्टोरों के मालिक और फिर उनसे के साथ जुड़े हुए लोग ये लेट जब जाते हैं घरों से तो बच्चे स्कूल जा चुके होते हैं। ऐसे ही है। जब ये जाते हैं तो बच्चे उस वक्त आते हैं। इनकी मुलाकात रात को 1 बजे भी नहीं होती। इससे हमारे मुआशरे में बुराइयां बड़ी बढ़ रही हैं। आप देखें कि ना बच्चों की एक्टिविटीज़ का पता चलता है, ना अपने मियाँ बीवी का को कहीं जाना ना हो सकता है। वो हर वक्त इंसान वो थका हुआ आता है, इससे टेंशन बढ़ती है और मुआशरा तबाह बर्बाद हो चुका है। मुझे बताइए कि कोई पूरी दुनिया जो तरक्की भी कर रही है और इस जैसे मसाइल जो पाकिस्तान में है, ज़ाहिर है किसी के ढके छुपे नहीं है कि हमने डैम नहीं बनाए, पानी से बिजली नहीं पैदा की, जहाँ कम रेट पर बिजली हमें प्रोड्यूस हो सकती थी। हमने IPP के साथ मुआहदे किए हैं। वो सारा जो मुल्क का आप कह सकते हैं ज़र मुबादला है वो बाहर जा रहा है। तो ये फैसला इसको बड़ी सख्ती से ताजरान को प्यार में बसे समझाएं, अगर नहीं तो उस पर सख्ती से अमल करें। क्योंकि इससे पहले आपने देखा कि शादी हालों पर 10 बजे की पाबंदी पर अमल दरामद करवा लिया गया है, 1 डिश पर भी करवा लिया गया है। तो मैं समझता हूँ अच्छी बात की सताइश ही करनी चाहिए। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अगर ये एक बात कही है तो ताजरों को अपनी फैमिलियों को बचाने के लिए भी ऐसा करना चाहिए। जिनके लिए आप कमा रहे हैं आपसे तो उनकी मुलाकात ही नहीं होती। ऐसे ही है। आप रातों को बत्तियाँ जला के बैठे रहते हैं, वो कोई गाह कई दफ़ा होता ही नहीं है। कई दफ़ा आप देखें सड़कों के ऊपर भी सारा तमाशा लगा हुआ है, लोग ट्रैफिक का बड़ा बुरा हाल होता है और जो टाइम लोगों के सोने का होता है वो लोग बाहर फिर रहे होते हैं। तो ये वज़ीर आज़म का जो है फैसला इस पर बड़ी सख्ती से और अमल दरामद कराना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इससे हमारा एक तरफ बचत बिजली की होगी, बिल्कुल
انڈسٹری چلے گی, بے روزگاری ختم ہوگی. اگر بے روزگاری ختم ہوگی تو لوگوں کی قوت خرید بڑھے گی, قوت خرید بڑھے گی تو پھر وہ چیزیں خرید سکیں گے اپنے بچوں کے لیے. اور معاشرے میں اس میں جو معاشرتی برائیاں ہیں, جو سوشل فیبرک میں کہتا ہوں, وہ بھی اس میں کمی واقع ہوگی. تو یہ اچھا فیصلہ یہ ہے کہ لوگ بڑے حشاش وشاش نظر آئیں گے مسکراتے ہوئے. ایسے ہی ہے کہ آپ دیکھیں کہ کسی وقت آپ رات کو 12 بجے دیکھیں سڑکوں کے اوپر ٹریفک ہے. ایسے ہی ہے. ہاسپٹل کھلے ہوتے ہیں دوسری دنیا میں, یا کوئی ہوٹل کھلا ہوتا ہے, یا کوئی کلب کھلا ہوتا ہے جہاں بس ظاہر صاحب ایسے یہ لوگ جاتے ہیں. پاکستان میں اب تو یہ تماشا بن گیا کہ جو چھوٹے چھوٹے محلے ہیں ایون وہاں بھی دکانیں کھلی ہوتی ہیں. بھئی آپ دیکھیں, اگر آپ کو پتہ ہو میں نے حجامت کرانی ہے, میں نے شاپنگ کرنی ہے, سبزی لینی ہے, گوشت لینا ہے, تو اگر ٹائمنگ ہوگی تو آپ مینیج کر لیں گے. آپ کو پتہ ہے اس دکان بند ہو جانی ہے, جب آپ کو یہ پتہ کھلی ہی رہنی ہے. کئی دفعہ میں نے سوچا کہ رات کو 12 1 2 بجے یہ نائی کر کے رہا ہے, یہ کس کو انتظار کر رہا ہے؟ بیٹھا ہے, اور فروٹ والا بھی ڈٹ کے بیٹھا ہوا ہے, ڈرائی فروٹ والے بیٹھے ہیں, آئس کریم والے بیٹھا ہوا ہے. تو اس کو تو بالکل سختی سے روکنا چاہیے. اچھا, ایک اور چیز مجھے بتائیے گا کہ پی ٹی آئی نے الزام لگایا ہے کہ ڈاکٹر رضوان اور مقصود چپڑاسی کی جو ہے موت وہ ایک قتل ہے, اور اس پہ بڑی ڈسکشن ہو رہی ہے, سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ رہے ہیں, اخبارات میں بھی دیکھ رہے ہیں. تو آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ دیکھو, ویری انفارچونیٹ ہے, کیونکہ پاکستان میں ایسے واقعات کا کبھی پتہ نہیں چل سکا. کیونکہ جو خفیات ہوتا ہے وہ اس طریقے سے کام کرتا ہے. آپ نے دیکھا سب سے پہلے قائد اعظم سے کوئی آپ بات شروع کر لیں, قائد اعظم بھی کچھ لوگوں کے نزدیک مرڈر ہوئے. بالکل ایسے ہی ہے. اور انہیں راستے میں ایمبولینس خراب ہونا, ان کو نہ پہنچا سکنا, جس نے پاکستان بنایا قائد اعظم تک وہ تو ان کے قاتلوں کا یا جو پیچھے سازشی سے کہہ سکتے ہیں جی نہیں پتہ چلا. لیاقت علی خان کو لیاقت باغ میں اکبر نامی آدمی نے فائر کر کے مار دیا جلسے کے دوران, آج تک پتہ نہیں چل سکا. بے نظیر کو وہاں مار دیا گیا لیاقت باغ میں ہی, کوئی پتہ نہیں چل سکا. یہاں بڑی سازشیں. یہاں ایک ہمارے آرمی چیف تھے جنجوہ صاحب, ان کے متعلق مبینہ طور پر یہ تھا کہ ان کو زہر دیا گیا. ان کی بیوی نے کیس بھی کیا, ان کے بھائی نے نہیں پتہ چل سکا. محمد خان جنیدو کے متعلق بھی یہ افواہ تھی کہ انہیں جب وہ امریکہ سے صحت یاب ہو کے پیرس کی طرف جا رہے تھے تو ان کو بھی زہر دیا گیا. اس طرح ذوالفقار بھٹو کے ایک بیٹے کو بھی زہر دیا گیا. وہ یعنی یہ ہے عوام کو بتانے کے لیے ضروری ہے کہ اب وہ سلو پوائزننگ کی بھی ضرورت نہیں رہی. اب دنیا میں جدید ترین یعنی جو ہیں زہر آ چکے ہیں کہ اگر اس کا کسی کے بالوں پر سپرے کر دیا جائے, کپڑوں پر کر دیا جائے, اس کے موبائل کو چھو لیا جائے, تو جیسے وہ آدمی اس کو پکڑے گا اور کان کو لگائے گا یا جو بھی ہاتھ لگائے گا تو وہ اس کو سرایت کر جائے گا. اور اس کا طریقہ کار کلنگ کا کیا ہے کہ اس کا بلڈ پریشر شوٹ کر جائے گا, وہ ہارٹ کی طرف جائے گا, وہ آدمی سروائیو نہیں کرے گا. اب آپ دیکھیں اس اب پی ٹی آئی کے لوگوں نے, ان کے جو لیڈران ہیں, انہوں نے خدشہ اظہار کیا ہے. اور ڈاکٹر رضوان تو ایف آئی اے کا اور خاص طور پر نیب میں اس کی پوسٹنگ تھی. وہ اچھا پلا نوجوان آدمی تھا, بڑا صحت مند تھا. اس پر سوالیہ نشان ہے کہ میں اس کے جنازے پر بھی گیا تھا, تو اس کو بھی دباؤ کے تحت اس کی موت واقع ہوئی ہے. کیونکہ دباؤ ایک بذات خود کرائم ہے کہ اگر آپ کسی کو اس حد تک دباؤ کا شکار کر لیں, وہ خودکشی بھی کر لے یا مر جائے, تو وہ پتہ چلا جاتا ہے. سویلائز دنیا جہاں انسانوں کی عزت ہے وہاں پتہ چلاتے ہیں کہ اس کو کیا وجہ تھی, کس آدمی کا تھریٹ تھا. کیونکہ پاکستان میں تو مرنا کوئی اتنا مشکل بھی نہیں ہے اور کوئی خاص کام بھی نہیں ہے, کیونکہ یہاں آپ کو پتہ ہے کہ عام آدمی کی کیا زندگی ہے. اب کا مقصود جو ہے اس پر مبینہ طور پر 16 بلین روپے یعنی 16 ارب روپے اس کے اکاؤنٹ میں موجود ہے. اور ایف آئی اے میں کیس چل رہے ہیں. وزیر اعظم پاکستان اسی کیس میں پیش ہوتے ہیں, اسی کی تاریخیں پڑھتی ہیں, اسی پر ضمانت پر ہیں. تو وہ دبئی میں پتہ چلا کہ وہ مر گئے. اب اس میں 2 سوال اٹھتے ہیں کہ دبئی میں اس وقت اس کو کسی نے رکھا ہوا تھا, خود وہاں رکا ہوا تھا, کسی کی ڈپینڈنسی میں تھا, کون لوگ لک آفٹر کر رہے تھے. ایک تو یہ سوال ہے. دوسرا یہ ہے کہ اب جو پیسے اس کے اکاؤنٹ میں ہیں وہ کیسے نکلوائے جائیں گے, وہ ریاست نکلوائے گی یا نکال لیے گئے ہیں. اگر نکال لیے گئے ہیں تو جو بینیفیشری ہے وہ کون ہے جس کو اس کی موت سے فائدہ ہو سکتا تھا. لیکن آپ دیکھیں گے کہ المیہ یہ ہے کہ پاکستان میں یہ بھی ایک انڈر دا کارپٹ کام
ختم ہو جائے گا. یہاں غریب کے لیے مرنا کوئی اتنی خاص بات نہیں ہے، نہ اس کو کوئی پوچھتا ہے. تو سارا دن آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ٹریفک حادثات میں باقاعدہ افینس کے طور پر لوگوں کو مارا جاتا ہے، ٹارگٹ کر کے بھی مارا جاتا ہے، اور پکڑے بھی نہیں جاتے. تو یہ ہے اب اقبال صاحب، انسانی جان کی کوئی اہمیت نہیں رہ گئی ہے. وہ جو ہوتا تھا نا، پہلے ہم نیوز دیکھتے تھے کہ فلاں بندہ مر گیا تو فوری طور پہ دوبارہ 2-3 دفعہ، اب یوز ٹو ہو گئے، جب دیکھتے ہیں قتل ہو گیا، خودکشی کر لی، اب لگتا ہے جیسے روٹین کی باتیں ہیں سارے. یعنی ہم نے یاد کروایا کہ میں جب شمالی علاقہ جات میں ہم دیکھتے ہیں کہ پچھلے دنوں کوئٹہ کے علاقے میں بھی ہوا کہ 22 لوگ مر گئے ویگن ایکسیڈنٹ میں. شمالی علاقہ جات میں تو روزمرہ کا معمول ہے، گاڑیاں گرتی ہیں، لوگ مرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو محکمہ باقاعدہ طور پر سڑکیں بناتا ہے اس کو سیف گارڈ بنانے چاہیے، پھر ٹریفک کے قوانین پر عمل درآمد سختی سے کروانا چاہیے، ہیوی جرمانے کرنے چاہیے اور ان کی پروٹیکشن کرنی چاہیے. مثلا یہ تو باقاعدہ طور پر اس کو میں مرڈر ہی گنتا ہوں. اور سڑکوں کے اوپر اگر تیز رفتاری سے کوئی کسی کو مارتا ہے تو وہ بھی باقاعدہ ایک اس کو میں مرڈر ہی گنتا ہوں کہ اس کو وہ جو محکمے ان کے چلانے والے ہیں، سپروائز کرنے والے ہیں، وہ کہاں ہوتے ہیں. یعنی لیکن یہ کہ آپ نے صحیح کہا، دکھ کی بات تو یہ ہے کہ یہاں ایسے لوگ مر جاتے ہیں جن کے بیچارے جو پیچھے روتے پھرتے ہیں. تو کاش ایسا نہ ہو. اسی لیے پاکستان کی جو حالت ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کا بہت 5واں بڑا ملک ہے، سارے وسائل ہیں، تو یہاں کسی بلا کا کون سا سایہ ہے. یہاں نہ تیل ہے، نہ گندم ہے، نہ لوگ ایک دوسرے کا ہنس کے بولتے ہیں، نہ لوگوں کی مدد کا کوئی ایسا ہے. ٹھیک ہے چند لوگ کام کرتے بھی ہیں، وہ دیگیں پکا کے چاول کھلاتے رہتے ہیں، لیکن یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے، یہ عام بندے کا کام نہیں ہے. تو رہ گئی بات کہ پچھلے دنوں جو آپ نے دیکھا کہ لوگوں کے ٹھہرنے کے لیے جگہ بنائی گئی تھی، پتہ چل قبضے ہو رہے ہیں. تو جو لوگ کھانا کھانے کے لیے لنگر کھانے کھولے تھے وہ بند ہو رہے ہیں. یا انسان کی قدر و قیمت، دکھ کی بات تو یہی ہے کہ لیکن جو ان پر حکمرانی کر رہے ہیں، جو انہی کے ووٹوں سے لے کے منتخب ہوتے ہیں، ان کے تو آپ دیکھیں گھر بھرے ہوئے ہیں، وہ تو اربوں خربوں پتی ہیں. تو اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہے گھر پیر کا چراغوں سے روشن، اور مرید کو میسر نہیں مٹی کا دیا. بالکل، بہت ہی پیاری بات کی ہے. اچھا اقبال صاحب، مجھے یہ بتائیں آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں اپنے ملک کو اور ملک کی معاشی حالت کو کہ یہ کس حد تک مطلب اب بہتری کی طرف آئے گی، یا کیا سمجھتے ہیں آپ؟ کیونکہ عوام کے ذہنوں میں سب کے، عام بچے بڑے بوڑھے جتنے بھی ہیں، سب کوسچن مارک آ گیا ہے کہ کیا ہماری معیشت بہتر ہو سکے گی. تو کیا کہیں گے آپ؟ دیکھو معیشت تو جس طرح وہ اکانومسٹ ہوتے ہیں وہ اس کی ترتیب کرتے رہتے ہیں، ڈیفینیشن بتاتے رہتے ہیں، ایکسپلینیشن کرتے رہتے ہیں. جو انہوں نے لوگوں کو جگلری کی طرح اس کے فگرز میں پھنسایا ہوا ہے کہ یہ 6.2 ہے، 5.97 ہے، اور جو خسارہ ہے تجارتی کتنا ہے، ہماری فارن ریمیٹنسز کتنی ہیں، یہ گورکھ دھندا سا بنایا ہوا ہے. عام آدمی جب اس کو بتایا جاتا ہے، یعنی آپ دیکھیں کہ اگر خانہ بدوش کے کسی بچے کو بتایا جائے کہ تم 1,70,000 کے مقروض ہو، تو اسے نہیں سمجھ لگتی کہ میں نے تو کچھ نہیں لیا، میرے تو نہ جوتا ہے میرے پاؤں میں، اور ہمارے گھر کے سارا ہی جو اثاثہ بیچ لیا جائے تو 10,000 بھی نہیں بنتا. تو میں اکیلا 1,70,000 کا کس طرح مقروض ہو گیا. یہاں اصل میں تو یہ ہے کہ جن لوگوں نے قرضہ لیا ہے، اور اگر غلط شرائط پر لیا ہے، تو پھر یہاں کو ریولیوشن آنا چاہیے، ان لوگوں کو عبرت کا نشان بنانا چاہیے. بالکل صحیح کہا. یعنی آئی پی پی کے معاہدے کس نے کیے؟ بجلی دینی ہے، کیوں نہ دیں بجلی؟ بجلی کو تو کئی دفعہ میں سچی بات ہوئی ہے کہ اب یہ ناظرین کے لیے تو نہیں بات، لیکن میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ بجلی نے جتنا مصیبت اور سیاپا ڈالا ہوا ہے، اس کے کیا اس کو اکھاڑ کے پھینک دیں. اس نے تمام لوگوں کا جینا دوبر کیا ہوا ہے. ان کے اس کے بلوں نے لوگوں کے بچوں کا دودھ چھین لیا ہوا ہے، لوگوں کی خوشیاں چھین لی ہیں، روٹی چھین لی ہوئی ہے. بل آ جاتا ہے، سارے بندے کی تنخواہ وہاں چلی جاتی ہے، اور جس آدمی نے، جس حکومت نے سودا کیا تھا وہ دندنا کے پھر رہا ہے، اس کے اکاؤنٹ میں کروڑوں روپے اب بھی جا رہے ہیں. تو یہ پاکستان کے جو اقتدار میں لوگ آتے رہے اور ہمارے جو سیاسی رہنما ہیں، یہ ان کی بدماشی ہے. یہ انہوں نے، جس کو میں کہتا ہوں یہ کلاس بدماشیہ ہے، انہوں نے اس حکومت پر، لیکن ان کو چاہیے کہ ان کو اتنا تو ان کے تن کے اوپر کپڑے رہنے دیں کہ حکومت کرنے کے لیے زندہ رہیں. تو اس وقت جو معاشی حالت ہے وہ آپ دیکھیں گے، کل بجٹ ہے، تو بجٹ سے پہلے اس طرح لوگ تھر تھرا رہے ہیں کہ پتہ نہیں کیا کل ہوگا. اور اس میں سب سے بڑا ڈر جو یہ ہے کہ وہ جو
पेट्रोल की कीमत बढ़ा के भी दांत निकालता रहता है वज़ीर ख़जाना, उसको शर्म हया नहीं आती कि मैं कर क्या रहा हूँ, लोगों का मजाक उड़ाता है वो। एक रोटी हो तो 4 भाई तो सारे बांट के खा लें, उसने ये भी कहा, हाँ। उसे भी कहा, तो उसको ऐसे बंदा को तो 1 मिनट में लोगों की जज्बात से खेलने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल ऐसे तो मुईशत का हाल शाल कोई नहीं है। यही मुईशत जब ये गालियाँ निकालते थे, आप देखें कल मैं फिगर अभी पढ़ रहा था, मेरे सामने मौजूद है, वो कहते हैं जी 6% थी, मुआशी तरक्की 7% थी, ज़री 4% थी, डॉलर 202 रुपये का हो गया। ये सब झूठे लोग हैं। उसमें ये है कि आम आदमी ने सिर्फ ये देखना है कि क्या मैं अपने बच्चे को स्कूल में भेज सकता हूँ, क्या कोई बीमार हो जाए दवाई लेके दे सकता हूँ, क्या मसलन मैं जो मुझे रोटी है वो मिल सकती है सही सस्ती, मुझे रोज़गार है मेरे पास, मुझे मुसीबत पड़ जाए तो मेरी कौन मदद को आएगा। तो इसलिए ये सारे रियासत के जो आर्गन्स है वो काम नहीं कर रहे और उनके ऊपर सुपरवाइज़ करने वाले इदारे धनिया पी के सोए हुए हैं। तो आप देख रहे हैं कि फिर सब पाकिस्तान का जो हाल है, इस वक्त हर आदमी परेशान भी है, मायूस भी है। और जब कौमें मायूस होती हैं तो फिर अच्छी बात नहीं होती। तो जो पाकिस्तान को बेहतरी की तरफ ले जा रहे होते हैं वो नारे नहीं मारते, वो लगे रहते हैं। इस वक्त नारे ज़्यादा है, काम हो रहा है। बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया इकबाल साहब। जी तो नाज़रीन, आपने देखा सीनियर एनालिस्ट इकबाल शाह साहब मौजूद थे और उन्होंने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की है और उन्होंने कहा कि इनकलाब आना मुल्क में बेहद ज़रूरी है। इस तरह से हमारे मुल्क के माशी हालात बहुत ज़्यादा बेहतरी की तरफ जाएंगे। और इसके अलावा कल बजट आ रहा है, बजट के हवाले से देखिए क्या बजट आता है, हर एक की नज़र बजट पर गई हुई है। तो इंशाअल्लाह ताला एक दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों के लिए और तमाम पूरे पाकिस्तान के लिए आसानियाँ पैदा अता फरमाए। जो कल बजट आएगा उस पर डिस्कशन करेंगे कल इशू ऑफ द डे में। यहाँ पर लेते हैं आपसे इजाज़त, रखिएगा अपना ढेर सारा ख्याल। अल्लाह निगहबान।